स्टूडियो से जमशेद अयूब सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहता है और उम्मीद करता है कि सभी सुनने वाले बहुत ही अच्छे होंगे और खैरियो आफियत से होंगे और मौसम को भरपूर तरीके से इंजॉय कर रहे होंगे। सुनने वाले हैरान होंगे कि जमशेद अयूब इस वक्त कहां से, तो जनाबे अली आपको बताते चलें कि दमाल एफएम 94 ने एक नया प्रोग्राम डिजाइन किया है जिसका नाम है आपकी सेहत। क्योंकि दमाल एफएम 94 का ये मंशूर है कि अपने सुनने वाले जो हैं वो एक जो फैमिली है हमारी, उनके लिए हर तरह के प्रोग्राम्स जो हैं वो डिजाइन किए जाएं और उनकी जिंदगी के जो मसाइल हैं, चाहे वो सेहत के हवाले से हैं या किसी दूसरे शोबाजात के हवाले से हैं, उनमें उनको खास मालूमात दी जाए ताकि वो जिंदगी भरपूर तरीके से और अच्छे तरीके से गुजार सकें। जनाबे अली, जब हमने ये सोचा कि आपकी सेहत के नाम से एक प्रोग्राम डिजाइन करना है तो हमारे हल्का अहबाब में और हमारे जो दोस्त हैं उनके आगे हल्का अहबाब में जो डॉक्टर्स हजरात हैं, जो माहरीन हैं, हमने उनके लिए एक सर्वे डिजाइन किया ताकि हम टॉप जो बहुत अच्छे और काबिल डॉक्टर्स हैं उनसे हम रजू कर सकें और रजू करने के बाद उनको हम जो है वो अपने प्रोग्राम में दावत दें ताकि वो हमारे प्रोग्राम में आएं और आपकी सेहत के लिए जो अच्छी मालूमात हैं वो हम उनसे ले सकें। और इसमें स्पेसिफिकली हमने होम्योपैथिक जो डॉक्टर्स हैं उनको टारगेट किया और फैसलाबाद के मुख्तलिफ जो इलाका जात हैं वहां पे जो डॉक्टर हजरात जो हैं वो काम कर रहे हैं उनसे हमने मशवरा किया और सर्वे किया, तो एक ही नाम जो है वो हमारे सामने आया जिनसे हमने फिर भरपूर रिक्वेस्ट की और आज हम अपने प्रोग्राम में अपने सामने उनको ला के बिठाया है हमने और उनसे हम मुख्तलिफ जो हैं वो सवालात करेंगे आपकी सेहत के हवाले से और अच्छी इन्फॉर्मेशन जो है उम्मीद करता हूं आप तक पहुंचेगी जो आपकी और हमारी सेहत के लिए बहुत ही मुफीद होगी। तो मैं डॉक्टर साहब का तारुफ करवाता चलूं जो कि हर मंगल के रोज दोपहर 3 बजे हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हुआ करेंगे प्रोग्राम आपकी सेहत में, और जो आपकी तरफ से सवालात आएंगे हमारे पास और जो हमारे जहन में सवालात हुआ करेंगे वो इंशाल्लाह हम इनसे पूछा करेंगे और इनके मशवरों से हम मुफीद हुआ करेंगे। तो डॉक्टर साहब को मैं अपने प्रोग्राम में वेलकम कहता हूं। डॉक्टर साहब का मैं तारुफ करवाता चलूं, डॉक्टर मोहम्मद नदीम सरवर होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद नदीम सरवर। डॉक्टर साहब का माशाल्लाह से होम्योपैथिक में एक वसी तजुर्बा है, एक नाम है और एक अरसा से होम्योपैथिक की फील्ड से वाबस्ता हैं और डॉक्टर साहब फैसल हॉस्पिटल में रोजाना 1 से 4 बजे तक हुआ करते हैं और शाम को सूसा रोड नज़्द बिस्मिल्ला होटल फैसलाबाद वहां पे इनका क्लिनिक है नदीम क्लिनिक के नाम से। डॉक्टर साहब हर रोज शाम को वहां हुआ करते हैं और मंगल वाले दिन हमारे साथ 3 बजे यहां हुआ करेंगे और हम इनसे सवालात किया करेंगे जो आप पूछेंगे जो हमारे जहन में होंगे। अच्छा, अब प्रोग्राम शुरू करने से पहले और डॉक्टर साहब की तरफ जाने से पहले मैं डॉक्टर साहब का नंबर भी आपको बता दूं ताकि आप के जहन में कोई सवाल है या आप किसी मसले में मुब्तला हैं तो आप डायरेक्टली डॉक्टर साहब से राबता कर सकें और क्लिनिक पे जाके इनसे जो है वो आप अपना इलाज करवा सकें। डॉक्टर साहब का मोबाइल नंबर है 03008661690 03800661690। होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद नदीम सरवर, सर आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। बहुत शुक्रिया जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सभी सुनने वाले बहुत खुश हुए होंगे यकीनन कि डॉक्टर साहब से जो है वो रेडियो पे भी मुलाकात हुई
اور جو لوگ ڈاکٹر صاحب کو جانتے ہیں یقیناً میں ان کو جانتا ہوں کہ وہ تو ضرور خوش ہوئے ہوں گے. ڈاکٹر صاحب ایک بہت ہی خوبصورت پرسنالٹی ہے, یہ منہ کی تعریف نہیں ہے, یہ پیچھے بھی اسی طرح سی ہے. تو یہ آپ کی ذرا نوازی ہے, آپ کی آنکھیں اتنی حسین ہیں کہ آپ کو ہر چیز اچھی لگتی ہے. سر بڑی محبت ہے آپ کی, یہ آپ کی محبت ہے. تو ہم وقت ضائع کرنے سے پہلے ہم اپنے موضوع کی طرف چلتے ہیں. جی جی بالکل. ہم ہر ویک ایک نئے موضوع پہ بات کیا کریں گے اور آپ سے جو ہیں وہ سوالات کیا کریں گے. ڈاکٹر صاحب آج جو میں موضوع لے کے آیا ہوں آپ کے لیے وہ بڑا سنجیدہ سا ہے. جو گھریلو خواتین ہیں, جو جاب کرنے والی خواتین ہیں, کسی بھی شعبہ سے وابستہ ہیں, وہ پریشان ہیں اس جو ہے وہ اس مسئلے کو لے کے. مسئلہ کیا ہے؟ کیل مہاسے چھائیاں جو کہ خواتین کے چہرے پہ ہوتی ہیں. سر اس کی بیسک وجہ کیا ہے, یہ کیوں ہوتی ہیں؟ سب سے پہلا تو جو لیڈیز کو بہت برا لگے گا, میک اپ. ہم جتنا سکن کے اوپر چیزیں لگاتے جائیں گے اس سے بہت سی خرابی پیدا ہوگی. اچھا. دوسری غذا, لائٹس, سن بلاک ہم یوز نہیں کرتے پاکستان میں. اچھا. بالکل. اور سب سے زیادہ ان سب میں سے اوپر جو ہے وہ خوراک. اچھا. ہماری خوراک ٹھیک نہیں ہے. اچھا یہ وجوہات ہیں. جی. اچھا موسم کس کس طرح سے اثر انداز ہوتا ہے اور اس سے موسم سے بچاؤ کے طریقہ کار کیا ہیں؟ موسم اصل میں ہمیں ایک ٹیمپریچر رکھنا چاہیے اپنے گھر کا. صحیح. گھر کا ایک ٹیمپریچر جو ہمارے ہاں نہیں ہے. سردیوں میں ہمارے گھروں میں بہت زیادہ سردی ہوتی ہے. صحیح. اور گرمیوں میں ہمارے گھروں میں بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے. یا پھر ہم اس طرح کرتے ہیں کہ اے سی کا استعمال بہت زیادہ کر دیا اور باہر نکلے ایک دم گرمی لگ گئی, اس سے بھی سکن افیکٹ ہوتی ہے. صحیح. تو آپ باہر کے ممالک میں جائیں گے, یو کے یا دبئی یا سعودی, تو ہر ایک جگہ پہ اے سی ہوگا پھر. صحیح. گاڑی میں بھی اے سی, مارکیٹ میں بھی اے سی اور گھروں میں بھی اے سی. یہاں پہ اس طرح نہیں ہے. کچھ لوگ آفس میں ہی بیٹھے رہتے ہیں لمبا عرصہ تاکہ گھر جا کے گرمی میں نہ بیٹھنا پڑے. تو رستے میں لیکن گرمی تو لگے گی, اس سے سکن پہ افیکٹ پڑتا ہے. اور اسی طرح سردیوں میں بھی سینٹرل ہیٹنگ کا ہمارے یہاں کنسپٹ نہیں ہے. ایون مری وغیرہ میں یا اوپر ناردرن ایریا میں ابھی شروع ہوا ہے کہ سینٹرل اے سی اور ہیٹنگ انہوں نے شروع کر دی ہے. صحیح. تو وہ بھی بہت زیادہ ٹھنڈ, بہت زیادہ گرمی ایک دم. یعنی آپ ایک تو ہے کہ سردیوں میں ہی رہی جا رہے ہیں. ٹھیک. تو ہم کمروں میں ہیٹر لگا دیا, باہر نکلے ٹھنڈ لگ گئی, اس سے سکن افیکٹ کرتی ہے. کرتی ہے, جیسے وہ ریڈ سی بھی ہو جاتی ہے سکن. جی جی. زیادہ دھوپ کی وجہ سے, زیادہ سردی کی وجہ سے. جی جی بالکل صحیح ہے. اچھا سر خوراک کس حد تک اثر انداز ہوتی ہے سکن پرابلم میں؟ خوراک ہماری, اگر ہم نیچرل فوڈ لیں, نیچرل فوڈ مطلب یہ کہ جو موسمی پھل ہے. صحیح. موسمی سبزی ہے اس کو لیں. صحیح. اس کو استعمال کریں اور وہ بھی کم کھاد سے بنی ہوئی. صحیح. آرگینک. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ چیزیں بھی اب یعنی باہر کے ملکوں نے ہمیں کھاد کی طرف لگا کے دوبارہ انہوں نے اب آرگینک چیزیں بنانی شروع کر دی ہیں, بغیر کھاد کے چیزیں بنانی شروع کر دی ہیں, جو کہ جس کا بہت کم سائڈ افیکٹس ہیں. سائڈ افیکٹس ہے ہی نہیں. ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے. جنہیں خالص کہا جاتا ہے. جی جی بالکل. جیسے مرغی پچھلے دنوں کافی سیاست میں بھی رہی, تو مرغی اگر وہ دانوں والی صحیح والی مرغی, اس کا انڈا ہم استعمال کریں, اس کا گوشت استعمال کریں, تو کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں. برائلر کے ہیں تھوڑے بہت, لیکن بڑوں کے ہیں خاص طور پہ جو بالغ ہونے لگتے ہیں. بچوں کے لیے وہ بہت اچھی ہے, وہ پروٹین ڈائٹ بہت اچھی ہے. تو یہ غذا ہمارے بہت کام کرتی ہے کہ ہم جتنی نیچرل فوڈ لیں گے, جو کہ ہم بہت کم ہو گیا ہے. جنک فوڈ ہم استعمال کرتے ہیں, ہم پانی سادہ پی نہیں سکتے. ٹھیک. بالکل صحیح. ہم یا کالا پانی پیئیں گے جس کا نام جو بھی ہے دو تین, اور یا سافٹ ڈرنکس استعمال کریں گے, وہ بھی نقصان ہے. سادہ پانی جتنا فائدہ مند ہے اتنا اور کچھ نہیں ہے. جوسز کا استعمال کریں, بلکہ پھل اگر پورا آپ کھائیں تو اس کا زیادہ اثر ہے. بالکل صحیح. پھل ہمارے ہاں جو ہیں وہ بھی سپرے کیے ہوئے یا کچھ آرٹیفیشل کھادیں ڈالی ہوئی. میں ہر سال دو تین دفعہ ہنزا جاتا ہوں,
وہاں کا سیب اگر آپ استعمال کریں کھائیں وہاں تو آپ یقین کریں جمشید بھائی کہ جب اس کو دانتوں سے کاٹتے ہیں آپ تو ایک دو قطرے پانی کے گرتے ہیں. اتنا اس میں رس ہوتا ہے, رس ہوتا ہے, اور اس میں کچھ نہیں کرتے وہ, کوئی اس کے اوپر وہ اسپرے نہیں کرتے. بہت ہی اچھا. مجھے یاد ہے کہ لاسٹ ایئر ہم چند دوست گئے تو وہاں سے ہم نے وہ سیب رکھے اور ایبٹ آباد سے آگے جا کے ہم نے جب کھائے تو وہ ہم یعنی ہمارے ذہن میں آیا کہ ہم نے وہاں سے اور کیوں نہیں لے کے آئے, کیوں نہیں لیے. بالکل صحیح, نیچرل فوڈ کا استعمال. اور ان کی آپ سکن دیکھیں جا کے ہنزا والوں کی, تو جیسے خوبانی کا کلر, وہاں خوبانی پیلی نہیں ہوتی, وہ پیلی اور سرخ مکس سا ہوتا ہے, تو ویسے ہی ان کا کلر ہے لوگوں کا. بالکل صحیح. تو اس طرح کے ہم بھی یہاں اگر نیچرل فوڈ استعمال کریں جتنا نیچرل, جیسے پیزاز, یہ جو دوسرے ہیں جنک فوڈ ہے اس کا کم سے کم استعمال کہاں کریں. ٹھیک ہے بچے استعمال کرتے ہیں تو ایک ہفتے میں ایک دن کر لیں, ہمارے یہاں ریگولر ہو گیا. بالکل صحیح. سبزی کا استعمال ختم ہو گیا ہے, دالوں کا استعمال ختم ہوتا جا رہا ہے. میرے پاس بہت سے پیشنٹس آتے ہیں, ہم انہیں کہتے ہیں کہ آپ دالیں یا سبزیاں کھائیں, جی وہ کیسے کھانی, گوشت ڈال لیں اس میں. بالکل صحیح. گوشت جو ہے ہمارا وہ نہیں پتا کہ کس چیز کا ہے. ٹھیک ہے. بالکل صحیح. جو جانور بمار ہونے لگتا ہے ہم اسے کہتے ہیں اس کو ذبح کر لیں, اس کو ذبح کر لیا. بالکل. ایون جو بڑا گوشت ہے یا بکرا بھی ہے تو وہ کوئی ہے قصائی جو نارمل اچھا والا لا کے اس کو رکھتا ہے. بالکل صحیح. بالکل. سارے پرابلمس جو ہیں. اچھا سر, خواتین جو ہیں وہ آپ کو شاپنگ مالز میں اور بازاروں میں کافی رش نظر آتا ہے, اس دوران جب انہیں بھوک لگتی ہے تو وہ گول گپے کھا لیے, دہی بھلے کھا لیے, اس طرح کی چیزیں بھی یوز کر لیں, چٹ پٹی چیزیں یوز کر لیں, یہ بھی افیکٹو ہیں؟ جی بالکل, افیکٹ تو کرتی ہیں ہر سکن پہ. یا سٹامک اگر آپ کا خراب ہوگا ان چیزوں سے تو سکن خراب ہوگی. اچھا, سٹامک کا بھی تعلق ہے؟ جی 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 بالکل, سٹامک کا تعلق ہے, سوچ کا تعلق ہے, سٹامک ہیٹ کا تعلق ہے کہ آپ جو کھا رہے ہیں وہ آپ کی سکن کو گلو کرے گا, آپ جو پی رہے ہیں وہ سکن کو بہتر کرے گا. تو سکن آپ کی ٹھیک ہو جاتی. یہ آپ چند دنوں سے وہ کر رہے ہیں, یہ بات تھوڑی آپ کی کاٹ رہا ہوں کہ وہ ٹیلی فون آ رہا ہے میرا ریڈیو پہ, تو لوگ فون کر رہے ہیں کہ جی ہمیں بتا دیں کیا کریں ہم. یہ ہے دیکھیں, جب تک میں آپ کی سکن دیکھوں گا نہیں, بالکل صحیح, جب تک چہرہ دیکھوں گا نہیں میں کوئی دوائی پرسکرائب نہیں کر سکتا. بالکل صحیح. بالکل صحیح. اگر آپ ویڈیو کال بھی کریں گے تو وہ مجھے وہ رزلٹ نہیں ملے گا. بالکل صحیح. بالکل. اور میرے پاس جب آپ آئیں تو کوشش کریں کہ میک اپ کے بغیر آئیں. بالکل, تاکہ نیچرل جج ہو سکے اچھے طریقے سے. بالکل صحیح. سامعین, آپ پروگرام سن رہے ہیں آپ کی صحت, اور بہت ہی خوبصورت باتیں سننے کو مل رہی ہیں ڈاکٹر محمد ندیم سرور صاحب سے. پروگرام جاری رہے گا, ابھی ایک کمرشل بریک ہے. بریک کے دوران اگر آپ ڈاکٹر صاحب سے کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں, کچھ پوچھنا چاہتے ہیں, تو آپ ان کا نمبر نوٹ فرما لیں. آپ کی صحت کے حوالے سے اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو نمبر نوٹ فرما لیں, 03-00-866-1690, 03-00-866-1690. ابھی ایک کمرشل بریک ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے الفاظ کی پرواز آپ کے احساس کے افق تک, دھمال ایف ایم 94 کے سنگ. میں جمشید ایوب سبھی سننے والوں کو خوش آمدید کہتا ہے. سامعین, آپ یہ پروگرام سن رہے ہیں دھمال ایف ایم 94 کے براہ راست اسٹوڈیو سے, اور میرے ساتھ اس پروگرام میں موجود ہیں ہومیوپیتھک ڈاکٹر محمد ندیم سرور, جو کہ ایک وسیع تجربہ رکھتے ہیں اپنی ہومیوپیتھک کی فیلڈ میں. اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے اور اس مسئلے کے حوالے سے, صحت کا کوئی مسئلہ ہے اس مسئلے کے حوالے سے آپ مشورہ کرنا چاہتے ہیں, تو آپ ڈاکٹر صاحب کا نمبر نوٹ کر لیں, مشورہ آپ فون پہ کر لیں, لیکن مشورہ ضرور کریں. علاج جو ہے, اگر آپ نے علاج کروانا ہے, مشورے کے ساتھ ساتھ علاج بھی ضروری ہے, تو علاج کروانے کے لیے آپ ڈاکٹر صاحب کو فون کریں, ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ٹائم بنائیں اور ان کے کلینک میں تشریف لے جائیں, تاکہ وہ بہتر طریقے سے جج کر سکیں کہ آپ کی پرابلم کیا ہے, اور اس کے مطابق جو ہے وہ ٹریٹمنٹ شروع ہو.
آپ نمبر نوٹ کر لیں 03008661690 03800661690. ڈاکٹر صاحب, خواتین کی سکن کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, تو سر کچھ خواتین ہیں جو سکن کی پرابلم میں مبتلا ہیں لیکن انہیں گرمیوں میں زیادہ ٹھنڈا پانی پینے کی عادت ہے اور سردیوں میں بھی وہ کہتے ہیں کہ نارمل پانی سے ہمارا گزارا نہیں ہے, یہ کتنا ایفیکٹ ہوتا ہے سکن پہ؟ ٹھنڈا پانی میدے کے لیے بہت نقصان دہ ہے, بہت اچھا. زیادہ صحیح. آپ نے سنا ہوگا کہ چائنیز جو ہیں وہ ٹھنڈا پانی نہیں پیتے, گرم باقاعدہ گرم کر کے پانی بوائل پیتے ہیں. جی گرم کر کے, یعنی جیسے ہم چائے پیتے ہیں اسے تھوڑا سا ٹھنڈا وہ پانی پیئیں گے. بالکل صحیح. اپنی جاپان میں بھی اسی طرح ہے. بالکل صحیح. یہ ہمارے یہاں ہی ہے کہ, اور اس میں زیادہ افیکٹ یہ کرتا ہے کہ آپ سوری آپ گرم روٹی, گرم سالن اور اس کے ساتھ ٹھنڈا پانی. ٹھنڈا پانی بالکل صحیح. یہ کمبینیشن صحیح نہیں ہے. صحیح. یا آپ تو گرمی میں باہر سے آئے ہیں اور پھر آپ ٹھنڈا پانی, وہ بھی لیور کے لیے بہت نقصان دہ ہے. نقصان ٹھنڈا پانی بالکل صحیح. آپ ایک برتن میں اگر گھی لگا ہو اس میں ٹھنڈا پانی ڈالیں گے تو برتن کے پورے پیندے میں وہ گھی جم جائے گا. جم جائے گا. اسی طرح اسٹامک کا حال ہوتا ہے. تو ہمیں ٹھنڈا پانی کا کم, اور ویسے بھی اگر سنت کے طریقے پہ چلیں گے پہلے پانی پیا جائے, وہ بھی آدھے گھنٹے پہلے پانی پی لیں, اس کے بعد کھانا کھائیں. کھانے کے درمیان اور آخر میں پانی نہ پئیں. کوشش کریں کہ درمیان میں بھی نہ پئیں. ویسے پی سکتے ہیں درمیان میں تھوڑا بہت, نہ پئیں تو بہت اچھا ہے. ہم لوگ سارا کھانا کھا کے اینڈ میں پانی ٹھنڈا پی لیتے ہیں. بالکل صحیح. وہ بہت نقصان دہ ہے اسٹامک کے لیے. نقصان دہ ہے تو اسٹامک خراب ہے تو آپ کی ساری باڈی پہ افیکٹ کرے گا. بالکل صحیح. اچھا سر ایک سوال اور میرے ذہن میں آ گیا, وہ یہ کہ ہمارے معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہر بندہ جو ہے وہ از خود ڈاکٹر ہے. آپ کسی کے ساتھ شیئر کرتے ہیں نا کہ یار مجھے یہ پرابلم ہے, تو وہ آپ کو 10 میڈیسن جو ہے وہ خود سے لکھ دیتا ہے, آپ یہ کریں یہ کریں یہ کریں. اچھا جو ایسے لوگ ہیں جو کسی دوسرے کو مشورہ دیتے ہیں کہ آپ سکن پہ یہ لگا لیں, یہ دیسی نسخہ جاتا ہے یہ لگا لیں, یہ کتنی نقصان دہ ہے جن کو ڈاکٹرز نے اپروڈ نہیں کیا یا کسی میڈیکل بورڈ نے اپروڈ نہیں کیا ہوا؟ بالکل بہت زیادہ نقصان دہ ہے. صحیح. ایسے ہوتا ہے ہمارے کلینک پہ بھی عموماً ایسے ہوتا ہے کہ ایک بندہ دوائی اپنی لینے آیا ہے تو باہر وہ ویٹنگ روم میں بیٹھا ہے, کوئی بندہ آیا اس نے پوچھا جی کیا تم خیر سے آئے ہو جی اس کام آئے ہو, تو وہ اس کو جو خود میڈیسن لینے آیا اس کو بتا دے گا کہ آپ یہ کر لو یار. تو یہ بہت نقصان دہ ہے, ایسے نہیں کرنا چاہیے. ہمارے ہاں لیڈیز بھی آج کل گورا کرنے کا بڑا ٹرینڈ ہے. بالکل. وہ تین چار کریمیں مکس کر کے, ایک چائنا کی ہے ایک دو یہاں کی ہے, اس کو مکس کر کے لگاتی ہیں تو وہ اس سے بہت نقصان ہوتا ہے. ایون سکن کینسر کی طرف جا سکتا ہے پیشنٹ, اور چہرے پہ بال آ جاتے ہیں, اور بہت سے پیشنٹ ایسے ہوتے ہیں جن کی سکن برن ہو جاتی. تو یہ نہیں کرنا چاہیے. ڈاکٹر کوئی بھی سکن اسپیشلسٹ سے آپ ملیں, بہت سارے ہیں یہاں. اگر آپ ہومیوپیتھی کھانا چاہ رہے ہیں ہمارے پاس آئے, ہم آپ کو سب کچھ بتائیں گے. کسی بھی ڈاکٹر سے جو کوالیفائڈ ہے اس سے کانٹیکٹ کر کے پھر میڈیسن یوز کرنی چاہیے. بلکہ میرا تو مشورہ ہے سبھی سننے والوں سے کہ آپ میڈیسن ہی ہومیوپیتھک لیں. شفا ہے ٹھیک ہے, آپ کی نیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ کے یقین پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ ہومیوپیتھی کی. اچھا خاص طور پہ سر ہم خواتین کی سکن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, آپ نے بالوں کا ذکر کیا, میرے ذہن میں سوال تھا بالوں کا بھی علاج کر رہے ہیں آپ؟ اور یہ جو بال آ جاتے ہیں سکن پہ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ سکن پہ بال تو ہوتے ہیں سارے جسم پہ, یعنی چہرے پہ بال, چہرے پہ زیادہ پرابلم ہے آج کل. ہرسوٹیزم اس کو کہتے ہیں. صحیح. تو اس پہ ہارمون لیول تھوڑا ڈسٹرب ہو جائے تب آتے ہیں. صحیح. چکن کے استعمال سے ہوتے ہیں, دودھ جو ہم لے رہے ہیں انجیکشن لگا ہوا دودھ, انجیکشن بھینس کو یا گائے کو لگا کے اس سے دودھ لیا جا رہا ہے, اس کی وجہ سے بھی چہرے پہ بال آ رہے ہیں. اور میل پہ افیکٹ بھی کر رہا ہے کہ میل کے چہرے پہ بال نہیں آ رہے. اچھا. داڑھی نہیں آ رہی. اچھا. اور فیمیلز کے آ رہی ہے. آ رہی ہے. تو یہ بڑا افیکٹ کرتا ہے. یہ وہی بات کہ نیچرل فوڈ, اگر آپ نے دودھ پینا ہے تو اپنی بھینس رکھیں, اپنی بکری رکھیں, نہیں تو چھوڑ دے پینا نا. ہاں جی. یا پھر گوالے سے کہیں کہ ہمیں ایسا دودھ لا کے دے جس میں انجیکشن نہ لگے. وہ پیسے تو زیادہ لے لے گا پتہ نہیں, دودھ لا کے دیتا ویسا گری. وہ تو ہے سر. خواتین جو ڈریسنگ کرتی ہیں شادی بیاہ پہ یا نارمل زندگی پہ,
یا جو خواتین پروفیشنل ہیں جابز کرتی ہیں وہ ڈریسنگ کر کے جاتی ہیں، وہ ڈریسنگ اثر انداز ہوتی ہے ان کی سکن پہ؟ جی وہ بھی ہوتی ہے. اچھا. آپ کو سن کے حیرانگی ہوگی کہ لائٹ کلر جو ہیں، خاص طور پہ وائٹ کلر، جی وہ سکن کے لیے بہت اچھا. اچھا. یعنی جو بچیاں حجاب کرتی ہیں، یہ سکارف باندھتی ہیں یا چہرے پہ بھی ڈھک کے رکھتی ہیں، وہ بھی اگر وائٹ کلر کا استعمال کریں تو ان کی سکن پہ کم افیکٹ کرتا ہے. جو کلرڈ کپڑے ہیں، ڈارک کلر، خاص طور پہ بلیک یا کوئی اور ڈارک بلو، ریڈ، کوئی بھی کلر کیا ہوا کپڑا آپ کی سکن پہ افیکٹ کرتا ہے. میرے ایک دوست ہے فیصل میں، پلاسٹک سرجن ہے، تو کٹ لگ گیا کوئی تو انہوں نے سٹیچز کر دیے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس پہ آپ نے اس کے ارد گرد کوئی ڈارک کلر کا کپڑا نہیں رکھنا. اچھا. ٹھیک ہے. وہ حیرانگی ہوتی ہے، وہ پیشنٹ اس کو ایزی لیتا ہے، پیشنٹ کہتا ہے نہیں ہے بھائی ڈاکٹر کو. بالکل بالکل صحیح سر. جی جی. ایک یونیک، ایک نئی چیز ہے ہمارے سننے کے لیے. بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی. اچھا سر ایک سوال آیا ہے، ثنا ہے، انہوں نے کہا کہ آپ نے بہت ہی اچھا پروگرام شروع کیا. انہوں نے کہا کہ جو ڈپریشن ہے، ٹینشن ہے، یہ بھی اثر انداز ہوتی ہے سکن پہ؟ جی بہت اثر انداز ہوتی، فریکل بنتے ہیں. اچھا. سکن پہ ایون آپ کی سکن گلو نہیں کرتی. اچھا. جیسے ایک نارمل بندہ ہوگا تو اس کی سکن پہ تھوڑی سی سرخی، تھوڑی سی اگر اس کا سفید کلر ہے تو سرخی نظر آئے، ایون اگر سانولا کلر ہے تو اس میں بھی سرخی نظر آتی ہے تھوڑی تھوڑی. تو ڈپریشن یا انزائٹی سے وہ سکن افیکٹ کرتی ہے. یہ میرا خیال کراچی سے ہیں ثنا. ثنا آئی تھنک، ہاں جی انہوں نے وہ آگے لکھا ہے، بالکل یہ کراچی سے ہیں ثنا، کراچی سن رہی ہیں اپنا پروگرام. تھینک یو سو مچ ثنا. اچھا سر مہوش ہیں، ڈاکٹر صاحب آپ خود میں نے بتایا، آپ خود بتا دیں ذرا اپنی کلیننگ کا ایڈریس اور ٹائمنگ بتا دیں پلیز. جی ایک سے چار بجے تک فیصل ہاسپٹل فیصل آباد، ٹھیک ہے، اور شام سات سے ساڑھے دس سوسا روڈ مدینہ ٹاؤن، سوسا روڈ بسم اللہ ہوٹل کے بالکل ساتھ کلینک، ڈاکٹر محمد ندیم سرور کے ہی نام سے یا ندیم کلینک لکھا ہوا. بالکل صحیح. اور نمبر میں بتا دیتا ہوں، پہلے آنے سے پہلے آپ کال کر لیں، کال کر کے آپ اپوائنٹمنٹ لے لیں، اور آ کے بہتر ہے کہ آپ کلینک پہ آ کے مشورہ کریں تاکہ آپ کی صحیح سچویشن جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب دیکھ سکیں، اور مشورہ جو ہے وہ اچھا جو ہے وہ آپ کو دے سکیں، اور علاج جو ہے وہ اچھے طریقے سے آپ کا شروع ہو سکے. نمبر ہے ڈاکٹر صاحب کا 03-00-866-1690، 03-00-866-1690. ڈاکٹر صاحب پروگرام کا وقت کم تھا اور ختم ہوا چاہتا ہے، آخر میں آپ اپنے سننے والوں کے لیے یا جس موضوع پہ آج ہم نے بات کی اس موضوع کے حوالے سے کوئی میسج دینا چاہیں؟ دیکھیں چہرہ کی سکن کے لیے، خاص طور پہ چہرے کو گلو کرنے کے لیے نماز لازمی پڑھے آپ. آپ جب سجدہ کرتے ہیں تو اس سے آپ کا برین بڑا افیکٹ کرتا ہے، بہت یعنی میموری آپ کی ٹھیک رہتی ہے، بلڈ چہرے کی طرف بلڈ آتا ہے. جی بالکل. آپ کا چہرہ گلو کرنے لگ جاتا ہے، تھوڑا سا سرخی مائل ہو جاتا ہے، زیادہ سرخ نہیں، وہ تو ایک بیماری ہے، یعنی ایک نیچرل. تو یہ بہت اچھا ہے ڈپریشن کا، جو جس طرح صدا نے پوچھا، تو ڈپریشن کا علاج بھی سجدہ ہے. کیا بات. سعودیہ میں، دبئی میں، یا جہاں نماز بہت زیادہ اہتمام کرتے ہیں وہاں پاگل خانے نہیں ہیں، وہاں دماغی مسئلہ نہیں ہے. نہیں ہے. ٹھیک ہے. بالکل صحیح. وہ تو یعنی کوئی سائیکیٹرسٹ وہاں بہت کم ہے. تو اگر ہم یہ پانچ وقت ہم یہ پابندی کر لیں تو اس سے بھی چہرہ آپ دھوئیں گے، وضو کریں گے، پانچ ٹائم دھوئیں گے تو وہ مٹی یا کوئی بھی جرمز نہیں رہیں گے، صابن کی یوز کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی آپ کو، اور پسینے کی اسمیل، کوئی بھی اور چیزیں نہیں ہوں گی، تو آٹومیٹکلی آپ ایک اچھا چہرہ، گلوئنگ فیس نظر آئے گا. اچھا سر آپ نے صابن کی بات کی، اب جاتے جاتے میں یہ بھی پوچھ لوں، زیادہ یوز کرنا بھی سکن کے لیے پرابلم ہے کسی بھی قسم کا، کوئی بھی سوپ ہو یا نہیں؟ کچھ لوگوں کو عادت ہے صبح بھی منہ صابن سے دھونا ہے، دوپہر کو بھی دھونا ہے، رات کو بھی دھو لیں، کوئی مسئلہ نہیں. جتنا ہمارے باہر ڈسٹ ہے صحیح، اس لیے اس کے لیے ضروری تو ہے کہ دھویا جائے،
بات پھر وہی ہے کہ اگر ہم پانچ ٹائم وضو ہی کر لیں تو صابن کی ضرورت نہیں پڑے گی. بالکل صحیح. لیکن اگر آپ واش روم یوز کر کے آتے ہیں تو پھر صابن لازمی استعمال کریں. ہمارے ہاں سب سے کم یوز ہوتا ہے پاکستان میں صابن کا. اچھا. پاکستان انڈیا میں کہ صابن کا استعمال کم یوز ہوتا ہے واش روم کے بعد. ہوں گے ہی ویسے ہی دھو لیا اسکن پرابلم کے لیے. جی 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 وہ ظاہر ہے افیکٹ کرے گا آپ کے بجم لگ کے منہ میں جائیں گے اسٹمک میں جائیں گے تو اسکن اسٹامک خراب ہوا تو ایوری تھنگ خراب ہوگا. ڈاکٹر صاحب پروگرام میں وقت دینے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. امید کرتا ہوں آپ اسی طرح جو ہے وہ ہر منگل کے روز ہمیں وقت دیتے رہیں گے اور ہمارے سننے والوں کو مفید مشورے جو ہیں وہ دیتے رہیں گے. سامعین آپ کے ساتھ انشاءاللہ ملاقات ہوگی پروگرام آپ کی صحت میں اگلے منگل کے روز دوپہر 3 بجے. ڈاکٹر صاحب سے آپ کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان کا نمبر نوٹ کر لیں, ان سے اپوائنٹمنٹ لیں, ان کے کلینک پہ جائیں, وہاں پہ جا کے آپ مشورہ کریں اور انشاءاللہ تعالی بہت اچھا جو ہے وہ مشورہ آپ کو ڈاکٹر صاحب دیں گے. ڈاکٹر صاحب ایک وسیع تجربہ رکھتے ہیں اپنی فیلڈ کے حوالے سے. آپ نمبر نوٹ کر لیں 03-008-66-16-90 03-008-66-16-90. پروگرام کے حوالے سے آپ کو فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں یا کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں یا آپ چاہتے ہیں کہ صحت کے حوالے سے کسی بھی موضوع پر ہم بات کریں تو آپ اسی نمبر پہ ڈاکٹر صاحب سے جو ہے وہ بات کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کے لیے وہ موضوع اس موضوع کا انتخاب کریں گے اور ڈاکٹر صاحب سے جو ہے وہ اچھے مشورے لیں گے, ان کے سامنے آپ کے سارے سوالات جو ہیں وہ رکھیں گے. اگلی منگل تک جمشید ایوب کو ڈاکٹر محمد ندیم سرور کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. آپ سن رہے ہیں دھمال FM 94.